अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है मोहब्बत मतलूब होती है। इसकी राइटर है इफ़्फ़त हया। कहते हैं खुशबू वजूद की मोहताज नहीं, वो तो पूरों में बस जाती है। सतान सांस ज़िंदगी में तहलील होकर लहू की बूंद बूंद की ज़रूरत बन जाती है और बदले में कोई सिला कोई जज़ा नहीं मांगती। वो तख्लीक नहीं, वो कुछ नहीं माँ सिवाय आपकी तस्कीन के। और शिज़ा हयात को देखकर मुझे लगा कि वो खुशबू की तरह मेरी पूरों में तहलील हो चुकी है। मैं आंखें बंद करता तो सांसों में एक ठंडक की तरह इसको उतरते देखता। आंखें खोलता तो सुबह शादी की अवाइल ठंडी सबा के झोंकों की तरह इसको टकराते महसूस करता। मैंने इसको देखा, इसको जाना और सिर्फ ये समझ पाया कि वो मुजस्समे वजूद खुशबू है। इसकी कोई तमन्ना नहीं थी। वो सहराब आंखों से देखती तो लगता कि मेरा वजूद भी मुकम्मल है, मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं। और फिर यूँ हुआ कि मैंने इसको पा लिया, इसकी खुशबू से नस नस को मुअत्तर कर लिया। विसल की रात की सुबह मैं इसकी जुल्फ़ों में उंगलियां चला रहा था। शिज़ा, मैंने कभी किसी को इस तरह नहीं चाहा जिस तरह तुमको। मुझे कोई भी कभी भी इतना खूबसूरत नहीं लगा जितनी तुम मुझसे कुछ भी मांग लो, कुछ भी। इसके गालों के भंवर गहरे होते थे। इसने चमकदार आंखें मेरे चेहरे पर गाड़ दी थी। मुझे क्या चाहिए फ़र्रुख आलम? कुछ भी तो नहीं। मैंने ना कभी किसी से कुछ मांगा, ना किसी तलब का इजहार किया। मेरी झोली तो भरी है, कातिबे तकदीर ने सैराबी भर भर मेरे ऊपर लुटा दी है। मेरी खुदी को एकदम झटका लगा। क्या तुमको मुझसे कुछ नहीं चाहिए? इसकी कुर्बत का एहसास लौटाना चाहता था शायद मैं। तुम मुझे क्या देना चाहते हो? जो दिल चाहे वो दे दो। इसने अपनी चूड़ियों को खुद ही छेड़ा था। इन चूड़ियों के साज की आवाज़ मेरे कानों में चुभी थी। ये पहला मुकालमा थोड़ी सी दूरियां बो गया मेरे और उसके दरमियान, या सिर्फ मेरे दिमाग और दिल के दरमियान, या शायद मेरा दिल, मेरी नस नस इसकी खुशबू से सैराब हो चुके थे। मैंने सांस को ज़ोर से बाहर फेंका था। इसकी भरी झोली का मैं कायल हो गया। इसने कभी मुझसे किसी चीज़ की फरमाइश नहीं की। शायद वो मतलूब बनना चाहती थी, मगर मैं इसको तालिब बनाने पर मिसर था और फिर यूं इसको इसकी ज़रूरतों के लिए तरसाने लगा। रात जब वो सारे काम निपटा कर सरहाने मोतियों के बहुत से फूल रखती और तकिए से टेक लगाती तो मेरी नज़रें इस पर जम जाती। दिल की आवाज़ आंखों में रकम होती, मांगो शिज़ा हयात के मैं तुमको देने वाला हूँ हर वो चीज़ जिसकी तुम्हें तलब हो। मैं खुदा बन जाता और वो किसी दान देवी की तरह कहती, कुछ चाहिए हो तो नहीं फ़र्रुख, मैं सो जाऊँ? मेरे अंदर का गंदा आदमी यम बिसल हो जाता हूँ। मैं सिर्फ इतना ही कह पाता, मैं सोच रही हूँ फ़र्रुख कि मैं यूँ कब तक हाथ पर हाथ धर कर बैठी रहूँगी। मुझे कुछ करना चाहिए। अगली सुबह वो मेरा नाश्ता टेबल पर लगा रही थी। मेरे अंदर का कमीना आदमी मुस्कुराया। क्यों, तुमको किस चीज़ की कमी है? नहीं, मैं तो बस टाइम पास करने के लिए सोच रही थी। वो अपना नाश्ता लेकर टेबल पर आ गई। चेहरे पर कोई तलब ना थी, आंखों में सच्चाई थी। अगर तुमको पसंद नहीं तो मैं हाउसवाइफ भी खुश हूँ। अब की बार इसकी आंखों में शरारत उभरी थी। तुम बाहर निकलोगी तो भी हाउसवाइफ तो जब भी रहना ही पड़ेगा। मैं मुकम्मल संजीदा था। ऑफ कोर्स तुम्हारी ज़रूरतों का और तुम्हारे घर का ख्याल रखना मेरा अवलीन फ़र्ज़ है। सब मेरा है, तुम्हारा कुछ नहीं। मैं और तुम क्या अलग हैं? वो हर बात को सही सिमत मोड़ने का गुर बहुत अच्छी तरह जानती थी। कभी मैं सोचता था कि इसकी मोहब्बत पानी की तरह है, कितनी ही रोक लगाऊं बहती चली आती है। मन के अंदर, रूह के अंदर फिर भी एक कलक था। मैं इससे मोहब्बत करता था और वो इतनी ही तनदही से इस मोहब्बत को निभा रही थी, मगर मेरे अंदर का आशिक अपनी तस्कीन चाहता था। शिज़ा हयात की ख्वाहिश जो इसके लबों को छू जाए और वो दासी बने मुझसे मेरी मोहब्बत मांगे, मगर वो तो मोहब्बत मांगने के एहसास से मावरा थी। वाकई वो सच कहती थी कि कातिबे तकदीर ने झोली भर भर इस पर सहराबी लुटाई है। मैं भी तो दीवाना था इसका।
جب بھی تو صرف اس کو سوچتا تھا اور چاہتا تھا کہ وہ بھی صرف مجھے سوچے، مجھے مانگے۔ پھر اس نے ایک NGO جوائن کر لی جو عورتوں کے مسائل حل کرتی، اس کو روزگار فراہم کرتی تھی اور اکثر چھوٹی لڑکیوں کو گھر بھی لے آتی تھی، ان کو مختلف کتابیں دیتی اور جو اس سے بن پڑتا، سلائی، کڑھائی، پکائی ان کو سکھاتی۔ میں اس کو دیکھتا تھا کہ وہ کیا چیز ہے جو اس کو نہیں آتی۔ وہ رات کو مجھے بہت سی باتیں بتانا چاہتی، بہت کچھ ڈسکس کرنا چاہتی، مگر میں جان بوجھ کر نظر انداز کرتا۔ وہ مجھے ڈسکس کیوں نہیں کرتی؟ وہ میری محبت کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتی؟ میں من کے لاؤبالی پن پر دیوانہ سا ہو جاتا۔ کیا ہوا؟ کوئی مسئلہ ہے فروخ؟ تم ڈسٹرب سے نظر آ رہے ہو۔ اس نے میرے ماتھے پر اپنی انگلیوں کا لمس اتارا۔ ڈسٹرب، پریشانی، تم کو مجھ سے کیا لگاؤ؟ شیزہ حیات، تم کو تو شوق ہے کہ لوگ تم کو سہراتے رہیں، قطار در قطار تمہارے آگے ہاتھ باندھے کھڑے رہیں اور تم دیوی کی طرح ان کو قبولیت کے شگن پکڑاتی رہو۔ تم کو اس سے کیا مطلب کہ تمہارے شوہر کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ تم جاؤ، لوگوں کو بہت کچھ سکھاؤ مگر خود کچھ نہ سیکھنا۔ پلیز تم میرے سامنے سے بھی چلی جاؤ، میرے گھر سے بھی چلی جاؤ۔ یہ سب بولتے ایک لمحے کو مجھے خود گمان ہوا کہ میں کوئی سائیکو کیس ہوں، اور شاید اس کو بھی ایسا ہی لگا ہوگا۔ وہ مجھے ایک ٹک دیکھتی رہی۔ میں تمہیں نہیں سمجھتی تو تمہارے ساتھ کیسے رہتی؟ فروخ عالم، تم پا کر میں رہی کب؟ میں تم ہو گئی اور تم مجھے دیوی کہتے ہو؟ تو بتاؤ کہ مجھے تم کیا سکھانا چاہتے ہو؟ کیا چاہتے ہو آخر؟ تمہیں مجھ سے کیا چاہیے؟ پھر وہی تکرار کہ تمہیں کیا چاہیے۔ میں طالب، وہ مطلوب۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے۔ گیٹ لاسٹ فرام ہیئر۔ وہ خاموشی سے اٹھی، بیگ میں ضرورت کا سامان رکھا اور چلی گئی۔ نہ کوئی سوال، نہ کوئی مانگ۔ میں خود طالب تھا اس کی محبت کا، مگر یہ بات میری انا کو مجروح کرتی تھی۔ میں کیسے یہ بات قبول کر لیتا کہ میں ایک طفیلیہ ہوں، شیزہ حیات کی محبت پر پلنے والا۔ گھر سے جانے کے بعد اس نے مسز آفریدی رسالے کو جوائن کر لیا۔ وہ اس میں بہت سے مضامین، نظمیں اور آرٹیکل لکھتی۔ میں اس کی ہر ایک تحریر کو کاٹ کر سنبھال رکھتا، جیسے بچے اپنے ٹوٹے کھلونے سینت کر رکھتے ہیں۔ ایک آرٹیکل میں شیزہ حیات نے لکھا، محبت یہ تو نہیں کہ میں اپنے محب کے آگے کاسہ لیے اور کا سوال کیے جاؤں۔ محبت یہ ہے کہ تھکا ماندہ مسافر گھنے درخت کی ساری چھاؤں پی جائے اور وہ درخت پھر بھی زندگی برماتا رہے، توانائی گھونٹ گھونٹ پیتا رہے، اپنی چھاؤں لٹانے کے لیے جیسے سوکھا بادل سمندر سے بوندیں اٹھاتا ہے، سب برساتا ہے اور پھر سمندر تک کا سفر کرتا ہے۔ محبت، محب اور میں الگ نہیں، ہم تو روپ ہیں زندگی کے، خوشبو کے، جدائی کے۔ تیسرے مہینے اس کا ایک مضمون میرے ہاتھ میں پھڑ پھڑا رہا تھا۔ میں نے خوشبو کے کھٹولے میں اپنی ساری محبت رکھ دی۔ جہاں جہاں خوشبو جاتی، پیغام محبت پہنچاتی۔ پھر کسی کی سانسوں نے میرے کھٹولے کی ساری خوشبو پی لی۔ میری خوشبو، میری محبت سراپا وجود بن گئی۔ وہ وجود میری ہر طلب، ہر آرزو اور ہر کسک کے سم کو پی گیا۔ اور پھر میں نے یہ جانا کہ محبت کا تسلسل کیوں ختم نہیں ہوتا۔ ایک محبت دیتا ہے، ایک محبت لیتا ہے، کوئی محبت کا طالب بنتا ہے اور کوئی اس کی طلب کو پورا کرنے کے لیے ہی محبت بن جاتا ہے۔ مجھے لگا کوئی رابطہ نہ رکھ کر بھی وہ میرے رابطے میں ہی ہے۔ لفظوں کی چٹھیاں اپنا مدعا بیان کر رہی تھیں، مجھے اپنی اور کھینچ رہی ہیں۔ وہ مجھے ہوا کے ہاتھ سندیش بھیج رہی ہے۔ بہار نے پہلی برسات برسائی تھی اور سارے پرانے پتے درخت سے اترے تھے اور ان کے قدموں تلے چرچرائے تھے۔ ہاں، میں طالب تو وہ سراپا محبت مانگتی کب ہے؟ وہ تو بس ہے۔ مجھے اس محبت سے ہی ہر خوشی اپنی ہنسی تھی۔ میں دیر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ رات کے
3 بجے میں نے اس کو فون ملایا۔ دوسری طرف سے ان کی آواز ابھری تھی۔ میرے لب اس آخری لکھائی گنگنا رہے تھے۔ چلو تھوڑی ہی سی خوشی بانٹ لیں کہ رہ گزرا پر اگر سفر میں امتحان شرط ٹھہرے تو دل بہلانے کو کچھ سما تو ہو کہ راہوں پہ دور تلک ہو روشنی، ایک تابناک سحر طلوع تو ہو کہ سارے دکھ وہ ڈھانپ لے۔ چلو تھوڑی سی ہنسی بانٹ لیں۔ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی فروغ کہ میں تمہارے بنا ادھوری ہوں۔ میں تم سے جدا ہوئی تو شاید جینے کی حرارت گوا دوں، اور پھر محبت کرنے والوں کو ایسے تڑپانے کی رسم تو نہیں ہے نا؟ دیوی مانگ رہی تھی جھولی پھیلا کر۔ شاید وہ اندر کے بہنے والے عاشق کو پا چکی تھی۔ میں جانتا ہوں تم کو بتانے کی ضرورت نہیں، شاید تم سے زیادہ مجھے تمہارا انتظار تھا۔ محبت کا وجود اپنی ہی خوشبو سے مہکا تھا۔ میں نے محبت کا بھرم رکھا اور اپنی محبت کے قدموں تلے مراد پانے کے لیے طلب اور خواہشوں کے موتیوں کے پھول ڈالے تھے۔ نیم بسمل انا نے ہلکی سی سسکی لی تھی۔